أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو محسن ایک بار پھر آپ لوگوں کو اپنے چینل VSSS ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز میں خوش آمدید کہتا ہے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MJMT611 جس کا جو پرانا کوڈ ہے وہ HRM611 ہے ہیومن ریلیشن اس کا جو ہمارا کوئز نمبر 1 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو آئیے ہم لوگ اپنا کوئز دیکھتے ہیں اس میں فرسٹ کوشچن ہے نیگیٹو اینڈ فل ان دی بلینک ایٹیچیوڈ ڈیمیج آل ہوپس آف کیریئر سکسیس اس میں سیلف ڈیفینڈنگ ہے سیلف پروجیکشن ہے سیلف ورتھ ہے اور سیلف سینٹرڈ ہے تو اس میں ہمارا جو فرسٹ والا ہے سیلف ڈیفیٹنگ یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی فہیم تھنکس دیٹ آل آف دا پیپل ان دا مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ آر سنوبز ہی از انگیجنگ ان وچ آف دی فالوئنگ بیہیویئر اس میں اسٹیریو ٹائپنگ ہے پروجیکشن ہے سلیکٹیو ہے اور فریم آف ریفیوز ہے اس میں جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہمارا اسٹیریو ٹائپنگ فرسٹ والا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ اسٹائل آف کنفلکٹ ریزولیوشن از بیسٹ وین دا ایشو انوالوڈ آر کمپلیکس اینڈ کریٹیکل ود نو کلیئر سولوشن اویلیبل اس میں فورسنگ ہے اوائڈنگ کنفلکٹ ہے کمپرومائزنگ ہے اور اکوموڈیٹنگ ہے تو اس میں ہمارا جو اوائڈنگ کنفلکٹ ہے یہ آئی تھنک بیسٹ ہوتا ہے جب ہمارے پاس کوئی مطلب سولوشن اویلیبل نہ ہو تو سیکنڈ والا اس کا میں نے جواب لگایا نیکسٹ ہے جی فیل پرسن از نارملی کنسیڈر ایز بیٹر ان فل ان دی بلینکس دین ٹریڈیشنل اکاؤنٹنٹ ان این آرگنائزیشن اس میں سوشلبلٹی ہے سپرمیسی ہے ریفلیکسیو ہے اور ڈائریکٹیو ہے تو اس میں میں نے جو لگایا وہ سپرمیسی لگایا تو آپ اس کو کنفرم کر لیجیے آئی تھنک یہ سپرمیسی آئے گا یا سوشلبلٹی آ جائے گا سوشبلٹی آ جائے گا تو میں نے مطلب سیکنڈ والا اس کا لگایا ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی نیل بائنڈنگ بیٹنگ اینڈ یوزیج آف ڈرگز آر ایگزامپل آف فل ان دی بلینک فیکٹر پوٹینشیل فار سٹریس پرسنل ہے بیہیویئرل ہے سائیکولوجیکل ہے اور سوشولوجیکل ہے تو میں نے اس کا سائیکولوجیکل لگایا ہے فورتھ تھرڈ والا نیکسٹ ہے جی وین ہیومن آر سوشل اینیمل وی ہیومنز آر سوشل اینیمل نارملی وی کمیونیکیٹ تھرو سائمبل لینگویج ہے پوسچر ہے پکچر اینڈ باڈی لینگویج ہے اور لاسٹ میں ہے سائمبل آف لینگویج اور پکچر اینڈ گیسچر تو لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے سیونتھ کوشچن ہے جی وچ کائنڈ آف ویلیو انفلوئنس ڈیسیجن میکنگ ایٹ ایوری اسٹیپ پرسنل ہے سوشل ہے پرسنل اینڈ سوشل ہے اور کولیکٹیو اینڈ پرسنل ہے تو اس میں پرسنل اینڈ سوشل ایسے مطلب ویلیوز یا فیکٹرز ہیں دیٹ ول افیکٹ ڈیسیجن میکنگ ایٹ ایوری اسٹیپ تو اس میں تھرڈ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی دا میننگ وچ آئی وانٹ ٹو کمیونیکیٹ ٹو دا انٹرویو آر نون ایز آپ میں انڈینٹ میننگ ہے پیور میننگ ہے پرسیوڈ میننگ ہے اور ڈکشنری میننگ ہے تو انڈینٹ میننگ فرسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیکنڈ لاسٹ کوشچن ہے ورکر ود پازیٹیو ایٹیچیوڈ آر لائکلی ٹو بی لائکڈ بائی کسٹمر ریسیو اے گڈ پرفارمنس ریویو بی پروموٹیڈ اور آل آف دی گیون آپشن تو اس میں سارے آتے ہیں تو لاسٹ والا آل آف دی گیون آپشن جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی لاسٹ وچ آف دا فالوئنگ اسٹیپ اکر فرسٹ ان کمیونیکیشن پروسیس انکوڈنگ ہے ڈیکوڈنگ ہے ٹرانسمیٹنگ ہے اور انڈرسٹینڈنگ ہے تو ان دا کمیونیکیشن پروسیس دا فرسٹ اسٹیپ آف از انکوڈنگ تو انکوڈنگ ہمارا جو فرسٹ والا ہے وہ اس کا ہمارا ٹھیک جواب آ جائے گا تو دوستو یہ تھا ہمارا کوئز ہیومن ریلیشنز کا محسن بھائی کی ویب سائٹ VUFF.com دیکھتے رہیے اس پہ آپ کو مڈ ٹرم کے حوالے سے اور باقی حوالے سے پیپرز بھی اویلیبل ہیں اور محسن بھائی کا یوٹیوب چینل youtube.com/VSS4U یہ بھی دیکھتے رہیے اور محسن بھائی کو دعا میں یاد رکھیے تھینک یو ویری مچ دوستو اللہ حافظ